तो अगर हमारी सफों के अंदर कोई काली भीड़ हो, वो सैयदना मुआविया की तोहीन करे, उसके खिलाफ भी आपने और मैंने आवाज को बुलंद करना। ये क्या बात हुई कि हम गैरों के ऊपर तो आवाज को उठाएं, लेकिन हमारी सफों में कोई सैयदना मुआविया के बारे में बकवास करे, हम उसको रियायती नंबर दे दें, हम उसको माफ कर दें? ऐसा नहीं हो सकता। और दूसरी बात ये है, जिसके हवाले से मेरे भाई मुतीउल्लाह बाजवा ने, अल्लाह ताला इनकी कोशिशों काविशों को कबूल फरमाए, अल्लाह तौहीद के इस पौधे को आबाद और शाद रखे, अल्लाह इनकी मेहनतों से इस इलाके को तौहीद का गहवारा बनाए। कितनी अजीम बात की है कि एक बंदा उठे, वो पाकिस्तान के सारे अहले हदीसों को गुस्ताखे अहले बैत साबित करना चाहे, आप फिर भी उनको अपने स्टेजों पे बुलाएं, अपने जलसों पे बुलाएं, और उसके हवारी भी अजीब लोग हैं, अजीब लोग, अजीब लोग, उसके हवारी भी अजीब हैं। वो कहते हैं इनकी जी जाती लड़ाई है, ये भी अजीब ड्रामा, जरा सुनिए और हंसने वाली बात है। जाती लड़ाई है किसके साथ? मुतीउल्लाह बाजवा के साथ। अच्छा जी, किसके साथ? मुआदल्ला अब्दुल अजीज अलवी के साथ। किसके साथ? फजीलत शेख अब्दुल सत्तार हम्माद के साथ। अच्छा जी, किसके साथ? इरशादुल्लाह कसरी के साथ। अच्छा जी, किसके साथ? मसूद आलम के साथ। अच्छा जी, किसके साथ? हाफिज शरीफ के साथ। अच्छा जी, किसके साथ? असद महमूद सल्फी के साथ। अच्छा जी, किसके साथ? हाफिज इमरान अरीफ के साथ। अच्छा जी, किसके साथ? मुफ्ती अतीकुर रहमान अलवी के साथ। पाकिस्तान के सारे उलमा के साथ इसकी जाती लड़ाई है। ये अबू यहिया नूरपुरी को और अमनपुरी को बदबख्त उनकी मस्जिद में जाके जाके कहे हराम ज्यादा और कंजर मुआद अल्लाह। हम गैरों को तो रोके, लेकिन जो अपनों के अंदर आकर उलमा की तोहीन करे और लोगों को ये सफाइयां देते, पर जाती लड़ाई है। और जिस बंदे की पाकिस्तान की हर आलम के साथ जाती लड़ाई है, इसकी या तो पहले तबीयत को सेट कर दो, या तो इन उलमा से माफी मंगवा लो। हमने इलामिया लजना उलमा ने 400 से ज्यादा उलमा है, उनका एक बयानिया पेश हुआ। अगर ये बंदा माफी मांगता है, इसका ये तरीका है, ये जितने उलमा इत्तिबार हैं, मुतीउल्लाह बाजवा भाई से लेकर हमारे से लेकर जितने भी हैं, हम तो चाहे वैसे ही माफ कर दें, लेकिन ये जिस जिस आलम किसने तोहीन की है, हमें ताने देता है कि ये घर से नहीं निकलते। आपके सामने एक एक दिन में हजारों बंदों से मिलते हैं, एक ऐलान कर देना, अल्लाह की कसम इस तरह के फितने बाद नहीं है, इस तरह के फितना परवर नहीं है। आज यहाँ पे एक ऐलान कर जाएं तो तेरी जुर्रत नहीं, तू अपने घर से बाहर निकल, पाकिस्तान के अहले हदीस तुझे जूतियां मार मार के तेरे घर में घुसा दे। हमें ये फख्र है कि कादियानी मुझे गालियां देते हैं और सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के दुश्मन मुझे गालियां देते हैं, और मुझे इस बात के ऊपर फख्र है कि सेकुलरिज्म, इल्हाद और मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगाने वाली औरतें और उनके गुमाश्ते और उनके यार मुझे गालियां देते हैं। लेकिन हजरात ग्रामी कदर, उन गालियों के अंदर जब अहले हदीस के अपने फर्जंद भी शामिल हो जाते हैं, तो हमारा शर शर्म के साथ झुक जाता है। कल ही हमें गालियां दी गई, किस जुर्म के अंदर गालियां दी गई? हजरात ग्रामी कदर, मैं सुलेमान आदम भाई के तवस्सुत से उस शख्स को जिसकी जुबान बेलगाम हो चुकी है, उलमाए किराम के बारे में, मुहद्दिसीने किराम के बारे में, मौलाना इरशादुल हक असरी के बारे में, अल्लामा गुलाम मुस्तफा ज़हीर के बारे में, हानवादा अल्लामा ज़हीर के बारे में, मौलाना मीनुल्लाह पेशावरी के बारे में, उलमाए अहले सुन्नत के बारे में, मैं उसको यह पैगाम दे देना चाहता हूँ, तू लाख अहले हदीस को हजरत अली और अहले बैत का गुस्ताख साबित करने की कोशिश कर, लेकिन जब तक हम जिंदा हैं, चौकटे मुस्तफा की। तेरे झूठे प्रोपेगेंडे का तौर करते रहेंगे। हजरात ग्रामी कदर, ये क्या बात हुई? हमने मुनादरे करने थे मिर्जाइयों के साथ, हमने मुनादरे करने थे अल्लाह तबारक व तआला के दीन के दुश्मनों के साथ,
ہم نے مناظرے کرنے تھے ابو بکر و عمر و عثمان کے مخالفین کے ساتھ، لیکن تو نے اپنی ہی جماعت کے اوپر حملہ کر دیا، تو نے اپنے ہی مسلک کو چھیدنا اور کھودنا شروع کر دیا۔ اس وقت کو یاد کر جس وقت تیرے اوپر جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے کا جھوٹا الزام لگا، لوگ تجھے صدیق کی بجائے زندیق کہہ رہے تھے، تجھے تسلیے کا سرٹیفکیٹ دیا تو الحمدللہ مجھ گناہگار نے دیا تھا۔ حضرات گرامی قدر، آج بھی ہم ان کو یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں، اور بڑے پیار کے ساتھ اور بڑے تمکنت اور وقار کے ساتھ سمجھانا چاہتے ہیں، اپنے روح کو بدلو، علماء کو گالیاں دینے کی بجائے اپنے مسلک کو گستاخ اہل بیت ثابت کرنے کی بجائے، اپنے مسلک کے لوگوں کے اوپر چڑھائی کرنے کی بجائے اپنا روح جو ہے کفر کے خلاف کرو، نفاق کے خلاف کرو، زندگیت کے خلاف کرو۔ اگر تم نے اپنے روح کو نہ بدلا تو ہمیں تمہیں ٹکرا کے پاس پاس کر دیا جائے گا۔ نعرہ تکبیر ابتسام۔حضرات گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم اپنوں کے ساتھ ٹکرانے والے نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آستین کے سانپوں کا بھرپور طریقے سے مقابلہ کرنے والے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، ہم اپنے اپنوں کے ساتھ ٹکرانے والے نہیں، لیکن کالی بھیڑوں کا محاسبہ بھرپور طریقے سے کرنے والے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، میں اس بات کو دعوے کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں، خیبر سے لے کر کراچی تک، اور کراچی سے لے کر لاہور تک، اور لاہور سے لے کر سیالکوٹ تک، جتنے بھی علماء اہل حدیث ہیں وہ صدیق کے بھی وفادار ہیں، فاروق کے بھی وفادار ہیں، عثمان کے بھی وفادار ہیں، علی المرتضیٰ کے بھی وفادار ہیں، حسن و حسین کے بھی وفادار ہیں، سیدنا معاویہ کے بھی وفادار ہیں۔ جب تک ہم زندہ ہیں حضور کی عتم نبوت اور آپ کی ناموس کا دفاع۔ حضرات گرامی قدر، مجھے یہ بات بتلائیے، آپ اپنے مسلک اور اپنے عقیدے کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ اور اگر یار حملہ کریں ان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ کہتے ہیں باہر نکلو، ہم باہر نکلے ہوئے ہیں، لیکن ہمارا رخ جو ہے کہیں اور ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہمارا رخ الحاد کے خلاف، ہمارا رخ زندگیت کے خلاف، ہمارا رخ فضائل صحابہ کے اندر دراندازی کرنے والوں کے خلاف، ہمارا رخ جو ہے مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی ماننے والوں کے خلاف۔ تیرا رخ کیا ہے؟ تو اپنے مدارس کے خلاف، اپنی مساجد کے خلاف، اپنی درسگاہوں کے خلاف، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے تو لاکھ ان کے اندر ٹنل کھودنے کی کوشش کرتا رہے، تو لاکھ مسلک کے خلاف سازشیں کرتا رہے، تو لاکھ مسلک کے چہرے کو مدد کرنے کی کوشش کرتا رہے، انشاءاللہ علامہ شہید اور حبیب الرحمان کے بیٹے اس ملک میں مسلک کے کتاب و سنت کی عظمت کا پورے راگ راہ کے چھوڑیں گے۔ اللہ تیرے چالیسا، قدر ہم اس وقت نہیں چھپے جب میری تصویروں کے اوپر ہنجروں کو لگایا گیا، اور میرے گلے کے اندر پھانسی کے پھندوں کو لٹکا کر فیس بک اور ٹویٹر کے اوپر نشر کیا گیا۔ حضرات گرامی قدر، پورے ملک میں میرے خلاف جلسے جلوسوں کا انعقاد کیا گیا، مجھے قتل کی دھمکیاں دی گئیں، میرے خلاف باقاعدہ طور کے اوپر قتل کی پلاننگوں کو مکمل کیا گیا۔ حضرات گرامی قدر، بھائی سلمان آدم گواہ ہیں، میں نے راوی روڈ کے اندر بیٹھ کے کہا تھا، میں شیر ہوں جو گرجتا ہوں میدان میں، اور بلی نہیں جو پشاڑ میں کرتی ہے میاؤں میاؤں۔
حضرات گرامی قدر آج آپ کو یہ بات بھی بتلا دینا چاہتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے حضور کی محبت کے اندر گالیاں کھا کر بدکنے والے نہیں ہیں. اگر تو سمجھتا ہے یا کوئی اور یہ بات سمجھتا ہے کہ ہم تم سے کترا جائیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے میں یہ بات بتلا دینا چاہتا ہوں, ہم جس راہ سے گزریں گے تم خود ہی وہاں سے بھاگ جاؤ گے انشاءاللہ. حضرات گرامی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بات مکالمے کی ہو یا بات قلم کی کاٹ کی ہو یا بات کی ربان کے پر ہاتھ کو ڈالنے کی ہو یا بات جسمانی طور پر ٹکرانے کی ہو یا بات نوجوانوں کو کھڑا کرنے کی ہو یا بات دفاع اسلام. حضرات گرامی کا مسلک کے غدار اور آستین کے سانپوں کو انشاءاللہ دبانے کے لیے تیار ہو انشاءاللہ. حضرات گرامی قدر کی آپ کتاب و سنت کے عملداری کے لیے میدان عمل میں آنے کے لیے تیار ہے انشاءاللہ. کتاب و سنت کا پھڑیرا لگانے کے لیے تیار اسلام کا بول بالا ہو کے رہے گا, نظام الاستعمار کا پھرے گا.